بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والنازعات غرقا, ان فرشتوں کی قسم جو ڈوب کر کھینچ لیتے ہیں. والناشطات نشطا, اور ان کی جو آسانی سے کھول دیتے ہیں. والسابحات سبحا, اور ان کی جو تیرتے پھرتے ہیں. فالسابقات سبقا, پھر لپک کر آگے بڑھتے ہیں. المدبرات امرا, پھر دنیا کے کاموں کا انتظام کرتے ہیں. یوم ترجف الراجفہ, کہ وہ دن آ کر رہے گا جس دن زمین کو بھونچال آئے گا. تتبعها الرادفہ, پھر اس کے پیچھے اور بھونچال آئے گا. قلوب یومئذ واجفہ, اس دن لوگوں کے دل خائف ہو رہے ہوں گے. ابصارها خاشعہ, اور آنکھیں جھکی ہوئی. یقولون ائنا لمردودون فی الحافرہ, کافر کہتے ہیں کیا ہم الٹے پاؤں پھر لوٹیں گے. اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً, بھلا جب ہم کھوکھلی ہڈیاں ہو جائیں گے تو پھر زندہ کیے جائیں گے. قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ, کہتے ہیں کہ یہ لوٹنا تو موجب زیاں ہے. فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ, وہ تو صرف ایک ڈانٹ ہوگی. فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ, اس وقت وہ سب میدان حشر میں آ جمع ہوں گے. هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى, بھلا تم کو موسیٰ کی حکایت پہنچی ہے. اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى, جب ان کے پروردگار نے ان کو پاک میدان یعنی طوا میں پکارا. اِذْهَبْ إِلَى فِرْعَوْنَ إِنَّهُ طَغَى, اور حکم دیا کہ فرعون کے پاس جاؤ, وہ سرکش ہو رہا ہے. فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَى أَن تَزَكَّى, اور اس سے کہو کیا تو چاہتا ہے کہ پاک ہو جائے. وَأَهْدِيَكَ إِلَى رَبِّكَ فَتَخْشَى, اور میں تجھے تیرے پروردگار کا رستہ بتاؤں تاکہ تجھے خوف پیدا ہو. فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى, غرض انہوں نے اس کو بڑی نشانی دکھائی. فَكَذَّبَ وَعَصَى, مگر اس نے جھٹلایا اور نہ مانا. ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى, پھر لوٹ گیا اور تدبیریں کرنے لگا. فَحَشَرَ فَنَادَى, اور لوگوں کو اکٹھا کیا اور پکارا. فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى, کہنے لگا کہ تمہارا سب سے بڑا مالک میں ہوں. فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى, تو خدا نے اس کو دنیا اور آخرت دونوں کے عذاب میں پکڑ دیا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَن يَخْشَى, جو شخص خدا سے ڈر رکھتا ہے اس کے لیے اس قصے میں عبرت ہے. أَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءِ بَنَاهَا, بھلا تمہارا بنانا مشکل ہے یا آسمان کا, اسی نے اس کو بنایا. رفع سمكها فسواها, اس کی چھت کو اونچا کیا پھر اسے برابر کر دیا. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها, اور اسی نے رات تاریک بنائی اور دن کو دھوپ نکالی. والأرض بعد ذلك دحاها, اور اس کے بعد زمین کو پھیلا دیا. اخرج منها ماءها ومرعاها, اسی نے اس میں سے اس کا پانی نکالا اور چارہ اگایا. والجبال ارساها, اور اس پر پہاڑوں کا بوجھ رکھ دیا. متاعا لکم ولانعامکم, یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے چار پایوں کے فائدے کے لیے کیا. فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى, تو جب بڑی آفت آئے گی. يَوْمَ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ مَا سَعَى, اس دن انسان اپنے کاموں کو یاد کرے گا. وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَن يَرَى, اور دوزخ دیکھنے والے کے سامنے نکال کر رکھ دی جائے گی.
فَأَمَّا مَنْ طَغَى تو جس نے سرکشی کی وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا اور دنیا کی زندگی کو مقدم سمجھا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى اور جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا اور جی کو خواہشوں سے روکتا رہا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى اس کا ٹھکانہ بہشت ہے يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگ تم سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا فیم انت من ذکراها سو تم اس کے ذکر سے کس فکر میں ہو الی ربک منتہاها اس کا منتہا یعنی واقع ہونے کا وقت تمہارے پروردگار ہی کو معلوم ہے انما انت منذر من یخشاها جو شخص اس سے ڈر رکھتا ہے تم تو اسی کو ڈر سنانے والے ہو کَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا عَشِيَّةً أَوْ ضُحَاهَا جب وہ اس کو دیکھیں گے تو ایسا خیال کریں گے کہ گویا دنیا میں صرف ایک شام یا صبح رہے تھے